अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू MA न्यूज़। रहीम, ये इंतहाई समझिए कि तकलीफ दे और अफसोस की खबर आपको दे रहा हूं कि 26 अप्रैल को तेलंगाना मार्च होने वाला था और इस सिलसिले में मुख्तलिफ पुलिस ऑफिसर्स, कमिश्नर ऑफ पुलिस, DCPs, एडिशनल DCP, DCP ट्रैफिक, एडिशनल कमिश्नर ऑफ ट्रैफिक, ट्रैफिक कमिश्नर, बहरहाल मुख्तलिफ ओहदेदारों से कोई 5-6 बार मीटिंग हुई, इजलास हुआ और परसों 2 दिन पहले कमिश्नर ऑफ पुलिस हमारे CV आनंद साहब से तफसीली गुफ्तगू हुई और इस तफसीली गुफ्तगू में तेलंगाना मार्च के पूरे खदोखाल और तेलंगाना मार्च का पूरा समझिए के नक्शे पर बात हुई। उन्होंने अपने मातहत ओहदेदारों पर को अहकामात भी जारी किए कि जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ ताउन किया जाए और हत्ता के NTR स्टेडियम की बात भी हमने उनके सामने रखी कि वहाँ ख़वातीन के लिए इंतज़ामात हम करना चाहते हैं, मगर वो एक दिन पहले हमारे लिए अवेलेबल भी रहे क्योंकि NTR स्टेडियम को लॉक रहता है, तो फौरी उन्होंने अहकामात भी जारी किए। लेकिन ये है कि आज बहरहाल शाम में 9 बजे के करीब एक लेटर क्या एक ऑर्डर एडिशनल कमिश्नर मान साहब की तरफ से आया है। हालांकि मान साहब से भी तफसीली गुफ्तगू बहरहाल हुई है। पुलिस का इस्तेदलाल बहरहाल मुख्तलिफ बातों पर है कि बहुत ज़्यादा क्राउड रहेगा, ट्रैफिक के लिए डिस्टर्बेंस हो जाएगा, सेक्रेटेरिएट का भी समझिए मसला है, वहाँ तक क्राउड रहेगा, ऐसे ये वो सारी बातें हैं। लेकिन असल जो मसला हमको समझ में आता है कि देखिए इसके पीछे कुछ सियासी ताकतें भी हैं और वो सियासी ताकतें इस तेलंगाना मिलियन मार्च से बहुत परेशान हैं। उनका चैन और सुकून उड़ा हुआ है और मुख्तलिफ हरबे भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि इस तेलंगाना मार्च को नाकाम कैसे किया जाए। और अल्लाह का करम है कि तेलंगाना जॉइंट एक्शन कमेटी की तमाम जमातों ने पूरी कुव्वत और ताकत से तेलंगाना मार्च की कामयाबी के लिए मैदान पर काम किया है और रास्त राब्ते से लेकर ग्रुप मीटिंग से लेकर समझिए सोशल मीडिया, बहरहाल सभी का ताउन हासिल करने की जॉइंट एक्शन कमेटी ने जितनी उसके पास ताकत थी उसका उसने इस्तेमाल किया और फिर अल्लाह तबारक व तआला की मदद और नुसरत, अल्लाह का जो बज़ाहिर अवाम के दिलों में तेलंगाना मार्च के लिए जज्बा पैदा हुआ वो अल्लाह की मदद और नुसरत था। और आज पूरा तेलंगाना इस वक्त 26 अप्रैल को तेलंगाना मार्च पर नजरें टिकाए हुए था कि कब 26 आएगी और ये सिया कानून की वापसी के लिए हम हिंदुस्तान की तारीख का अजीमुश्शान एहतजाज दर्ज कराएंगे। लेकिन 9 बजे एक ऑर्डर पुलिस का आया जिसमें मुख्तलिफ नुकात पर समझिए कि बात हुई। यहाँ वकला साहिबान ने भी उसका तज्जिया किया, मसूद साहब, शकील साहब, फिर अमजदुल्ला खान साहब भी समझिए कि साहब इस पर बात की, उस्मान मोहम्मद खान साहब भी, ये जैक के तमाम जिम्मेदार समझिए कि कोर कमेटी के हैं, कुछ लोग यहाँ नहीं हैं, बहरहाल डॉक्टर तौफीक साहब, ये सारे इस पर काफी गौर व खौस हमने किया। इस ऑर्डर के मिलने के बाद एक बात उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत वाज़ेह समझिए कि जॉइंट एक्शन कमेटी के तवस्सुस से कह रहा हूं कि ना हमारे कदम पीछे हटेंगे ना हम झुकेंगे। हमारा समझिए कि मकसद और मतलूब ये समझिए जहरीला और नफरत भरा कानून जो वक्फ की जमीनात और मसाजिद और दरगाहों और कब्रस्तानों
اور کو ہتھیانے کے لیے ہے، اس کے خلاف ہماری لڑائی پوری طاقت سے جاری رہے گی۔ اس میں کوئی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اس میں آپ کو دل چھوٹا کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ لڑائی لمبی لڑائی ہے، اور 26 اپریل کو جو تلنگانہ مارچ تھا، ٹھیک ہے، پولیس نے یہ کہا کہ بھائی ہم آپ سے گفتگو کریں گے، اس میں لکھا ہوا ہے واضح کہ ہم آپ سے گفتگو کریں گے، اور پھر ایک نئی ڈیٹ ہم سمجھیے کہ صاحب آپ اناؤنس کریں، ہم وہ ڈیٹ پر کنسیڈر کریں گے، فلاں کریں گے۔ ہم آج پولیس ڈپارٹمنٹ کو جوائنٹ ایکشن کمیٹی یہ کہہ رہی ہے کہ نئی ڈیٹ آپ سمجھیے کہ صاحب 5 دن کے اندر ہم کو اطلاع کریں، اور 5 دن کے بعد ہم 29 اپریل کو جوائنٹ ایکشن کمیٹی بیٹھے گی اور نئی تاریخ کا اعلان کیا جائے گا۔ ہم اپنے قدم واپس لینے والے نہیں ہیں، نہ یہ جدوجہد رکنے والی ہے۔ آپ اگر تاریخ تبدیل ہو رہی ہے تو جدوجہد ختم نہیں ہوگی، جدوجہد رکے گی نہیں۔ یہ لڑائی لمبی لڑائی ہے، اور لمبی سانس بھر کر ہم یہ لڑائی لڑنے کی تیاری کر چکے ہیں، اور آپ کو اپنے مساجد، قبرستان اور درگاہوں اور اپنی شناخت، اپنی تہذیب اور اس ملک کے دستور کو بچانے کے لیے یہ لڑائی کے لیے ہر وقت کمر بستہ رہنا پڑے گا۔ تاریخوں سے سمجھیے کہ صاحب تاریخ تبدیل ہونے سے انقلابات نہیں رکتے، بلکہ انقلابات مزید سمجھیے کہ جڑ اس کی مضبوط ہوتی ہے، اور وہ درخت بہت اونچا ہو جاتا ہے۔ حالات کے رکاوٹوں کا مقابلہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کرتے آئی ہے، ملین مارچ ہو یا پھر سیکریٹریٹ مساجد ہو یا شعار اسلامی کا مسئلہ ہو، یا پھر سمجھیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت کا مسئلہ ہو، یہ سارے مسئلوں پر بہت ساری رکاوٹیں آئی، لیکن پامردی سے جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے ان حالات کا مقابلہ کیا ہے، اور ان حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے کامیاب سمجھیے کہ پروگرام کیے ہیں۔ اور ملین مارچ جو این آر سی کا ہوا، اس میں بھی ایسے ہی ہوا تھا۔ تو ہم یہاں سمجھیے کہ صاحب یہ سیاسی بازیگری جو کھیلی جا رہی ہے، یہ سیاسی بازیگری کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم 29 اپریل کو ہم بیٹھنے والے ہیں۔ اس سے پہلے پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ کوئی ہمیں تاریخ دے دیں، وہ تاریخ آپ دے دیں۔ اگر آپ نہیں دیے تو 29 کو ہم تاریخ کا اعلان کرنے والے۔ اور ایک بات یاد رکھیے، ہم امن اور سلامتی اور شانتی چاہتے ہیں۔ ہم بھی محسوس کرتے ہیں کہ پھلگامہ کشمیر میں جو واقعہ ہوا اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ اسلام میں دہشت گردی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اسلام میں جہاد افضل ترین عبادت ہے، لیکن دہشت گردی کو محمد رسول اللہ نے رد کیا ہے۔ اب کسی کا نام پوچھ کر اگر قتل کیا گیا ہے، نام پوچھ کر اگر سمجھیے کہ وہاں پر لوگوں کی جانیں لی گئی ہیں، تو اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، بلکہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی ایک پروگرام اس مذمت پر کرے گی، ایک احتجاج بھی درج کرے گی، لیکن کینڈل لے کر عیسائیوں کے جیسا نہیں ناچے گی۔ یہ مسلمانوں کی تہذیب نہیں ہے کہ چراغ ہاتھ میں لے کر ناچیں یا بتیاں لے کر ناچیں۔ احتجاج درج کیا جائے، ضرور درج کیا جائے۔ ہم ہندوستانی ہیں، اور ہندوستان کی سولیڈیرٹی اور ہندوستان کی عزت اور وقار ہمارے لیے پریورٹی ہے، ضرور آواز اٹھانی چاہیے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی بھی آواز اٹھائے گی اس مسئلے پر، لیکن ہم غیروں کی پیروی نہیں کریں گے۔ ہمارا انداز ڈیفرنٹ ہے، اور ہم ڈیفرنٹ انداز سے احتجاج درج کریں گے، مگر وفد کی یہ لڑائی جاری رہے گی، اور انشاءاللہ 29 کو جوائنٹ ایکشن کمیٹی بیٹھے گی اور تاریخ کا اعلان کرے گی۔ میں پوری امید رکھتا ہوں اضلاع کے شہر حیدرآباد، سکندرآباد، بلدہ کے جتنی تیاریاں لوگ کیے ہیں، وہ تیاریوں کو سمجھیے آپ جاری رکھیں، بلکہ اس میں اور سمجھیے کہ اضافہ کرنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ یہ لڑائی جاری رہے گی۔ آپ کے قدم تاریخوں کے بدلنے سے نہیں رکیں گے، آپ کے قدم انشاءاللہ آئندہ تاریخ کو دھرنا چوک اندرا پارک پر جمع ہوں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔